दिफाए वतन और दिफाए ईमान, लाजिम और मलजूम। 6 सितंबर 1965 दिफाए वतन। 7 सितंबर 1974 दिफाए ईमान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और रफ़ाना लका ज़िक्रक सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान अहमद सत्तर कुरैशी और आपके अपने पसंदीदा प्रोग्राम जिसका उन्वान होता है आपके सामने लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और नाज़रीन, आज हम बात करेंगे अपने वतन पाकिस्तान के दिफा की, कि जब रात के गुटाटोप अंधेरे में दुश्मन मुल्क ने मेरे वतन पाकिस्तान की सरहदों को अबूर करने की कोशिश की, और फिर उसको जो जवाब मिला हमारे बहादुर सिपह सलारों की तरफ से, बहादुर जवानों की तरफ से, जो जमीनी तौर पर सरहदों की हिफाजत कर रहे थे, जो फिजाओं के अंदर सरहदों की हिफाजत कर रहे थे, जो समंदर की बेरहम मौजों के अंदर अपनी जानों की बाजी लगाकर अपने वतन पाकिस्तान की हिफाजत कर रहे थे, जब उन्होंने दुश्मन को जवाब दिया तो दुश्मन के दांत खट्टे हो गए। और यूं वतन अजीज के पाकिस्तान के सिपह सलार और जिम्मेदारान वतन और हमारे वो शहीद जवान और वो हमारे गाजी कि जिन्होंने वतन के अजीज के लिए अपनी जानों को नजराना पेश करने के लिए बॉर्डर पर जाकर टैंकों के नीचे लेटकर दरिया समंदर के अंदर छलांगे लगाकर फिजाई हदूद के अंदर ऐसे कारनामे अंजाम दिए, इसे तारीख कभी भुला नहीं सकेगी। सिर्फ चंद सेकंड के अंदर दुश्मन के 5 जहाज, सिर्फ एक हमारे हवाबाज जिसका नाम था M आलम, उसने जनाब अली गिराए। मेजर अजीज भट्टी शहीद, तो दूसरे मेजर तुफेल शहीद, शहीदों की तादाद। और फिर सितारा निशान हैदर पाने वाले मेजर अजीज भट्टी, जब सितारा दिया गया तो सितारे के साथ ये चीज मंसूब कर दी गई कि निशान हैदर सिर्फ किसी को मिलेगा जो शहीद होगा, कि कहीं ऐसा ना हो कि अगली जंग के अंदर वो रफू चक्कर हो जाए और हैदर कर्रार के नाम पर निशान हैदर जिसको दिया जा रहा है वो, सोचे जरा सा। तो हमारे उस वक्त के जिम्मेदारान भी मुहिब वतन थे, अस्करी सिपह सलार भी मुहिब वतन और कौम के लिए और मुल्क के लिए अपनी जानों की नजरानी पेश करने वाले थे। इसी के साथ साथ दूसरी तरफ 7 सितंबर योम दिफा ईमान, इसके लिए जब कादियानों ने सर उठाया तो असम्बली के अंदर कायद मिल्लत इस्लामिया हाफिजुल कारी अशाह अहमद दुरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत के अंदर कादियानियों को अकलियत करार दिलवाने के लिए जो करारदाद पेश की गई, इसके पीछे बड़ा पस मंजर है। मैं मुख्तसर सी बात करूंगा, और इन दोनों चीजों को मैंने मिला के आज प्रोग्राम इसलिए किया है कि जिस तरह से योम दिफा, दिफाए पाकिस्तान जरूरी है, इसी तरह दिफाए ईमान भी जरूरी है। आज बहुत सख्त जरूरत है इस बात की कि हमारे ईमानों पे जो है वो जाकारी जरबे लगाई जा रही है। फितना कादियानत आज फिर उभर कर सामने आ गया है और हमारे नौजवानों को वर्गलाकर कादियानियत की तरफ ले जाया जा रहा है। उनको बड़े बड़े जो नाम दिए जा रहे हैं, कहीं चेंज का नाम दिया जा रहा है, कहीं तब्दीली का नाम दिया जा रहा है, कई जनाब इंसानियत का नाम दिया जा रहा है, कई जनाब अली उरूज और तरक्की का नाम दिया जा रहा है, और नौजवानों को बेवकूफ बनाया जा रहा है। नाजरीन, मैं अपने अकाबरीन को खराज तहसीन पेश करता हूँ, खासतौर से जिन्होंने पाकिस्तान बनाया और फिर पाकिस्तान की हिफाजत में अहम किरदार अदा किया, और 1965 के जो हीरोज हैं उनको सलाम अकीदत, एक बार नहीं 1000 बार सलाम। सलाम मोहब्बत, एक बार नहीं करोड़ बार सलाम मोहब्बत। और जो जानिसारा ने वतन है उनकी अजमत को सलाम। अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब के सदक़े में उनके दर्जात बुलंद करेगा। पूरी कौम को मालूम है कि किस तरह से हमारे वाघा बॉर्डर पर और दूसरी जगह पर ना सिर्फ हमारे मुजाहिदीन ने बल्कि आम आवाम ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और दुश्मन को मुंह की खानी पड़ी और वो अपनी बैरिकों में लौट गए, और हमारे जो शहीद हुए उन्हें निशान हैदर दिया गया। तो आज हम निशान हैदर पाने वालों को भी सलाम पेश करते हैं, मुल्क का दिफा करने वालों को भी सलाम पेश करते हैं, योम दिफा मनाने वालों को भी सलाम पेश करते हैं, कि जो अपनी आने वाली नस्लों को बताते हैं
اس طرح کی تقریبات کر کے اور ان کا مورل بلند کرتے ہیں کہ ہمارے ملک کے وطن پاکستان کو کس کس طرح سے کن کس طریقوں سے دشمن نے زیر کرنے کی کوشش کی، لیکن محبان وطن اور پاکستان دوست، پاکستان کے چاہنے والے، پاکستان پہ اپنی جانوں کی نچھاور کرنے والے لوگوں نے کس طرح سے پاکستان کی حفاظت کی۔ ناظرین، میرا وطن پاکستان عزم عالی شان، عزم عالی شان، عزم عالی شان پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ ہم جب بات کرتے ہیں پاکستان کے ساتھ دفاع کے ساتھ اپنے ایمانوں کی دفاع کی، جو بھی ہمارے لیے لازم اور ملزوم ہے، تو میں اس شخصیت کو بلا نہیں سکتا جن کا آج ہی انتقال کی خبر آئی ہے لندن سے، جن کا نام ہے ڈاکٹر شاہد۔ ڈاکٹر شاہد وہ ایک رضا نعیمی صاحب جو قائد ملت اسلامیہ حافظ القاری شاہ احمد درانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کی دستے بازو تھے، اور ورلڈ اسلامک مشن یو کے جناب والی صدر بھی رہے، ان کا انتقال ہوا ہے۔ اور وہ قائد اہل سنت اور عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے، تحفظ ناموس رسالت کے حوالے سے کیا بات کر رہے ہیں، یہ ان کا ایک پرانا میسج ہے جو ریکارڈ شدہ ہے، میں آپ کی نظر پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اس میسج کے بعد مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ ذرا غور سے توجہ فرمائیے گا کہ نعیمی صاحب کیا فرما رہے ہیں۔ اپنی زندگی کا کچھ بہترین حصہ میں نے اپنی زندگی کا کچھ حصہ کی خدمت میں گزارا ہے، اور میں نے یہ دیکھا کہ آپ دنیا کے جس خطے میں تشریف لے جاتے، جس ملک میں تشریف لے جاتے، وہاں آپ اسلام کے دیگر بنیادی پیغاموں کے ساتھ ساتھ ختم نبوت کی اہمیت پہ ضرور روشنی ڈال۔ It was one of the cardinal part of قائد اہل سنت program. Wherever he went, he alerted the Muslim community about the conspiracy of Ahmadis, about the danger of Qadianis, about the risk they pose to the integrity and honor of Muslim Ummah, about the danger they pose to the integral, unconditional belief of Muslim Ummah on the finality of our Prophet Muhammad صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ قائد اہل سنت نے ختم نبوت کے عقیدے کے استحکام اور تبلیغ کو اپنی زندگی کا وظیفہ شام و سحر بنا لیا تھا۔ اس عقیدے پر کمپرومائز کرنے کے لیے قائد اہل سنت کے پیروں میں ڈالرز رکھے گئے، پاؤنڈز رکھے گئے، کروڑوں روپے کی آفر کی گئی، لیکن صدیق اکبر کے خاندان کے اس نورانی سپوت نے دولت کو ٹھوکر مار کر، دنیا کی آفرز کو ٹھوکر مار کر، ختم نبوت کے کانسیپٹ پر کسی بھی طرح کے کمپرومائز سے انکار کو اپنی پہچان بنا لیا تھا۔ وہ اسی پہچان کے ساتھ زندہ رہے، وہ پاکستان کی قومی اسمبلی ہو، یا یونائیٹڈ نیشنز کا نیو یارک میں ہیڈ کوارٹر ہو، یا سورینام و موریشس کی زمین ہو، یا امریکہ اور کینیڈا کے جلسے اور کانفرنسز ہوں، یا انگلینڈ اور ہالینڈ کے سیمینار اور پروگرام ہو، وہ جہاں جاتے تھے ختم نبوت کا پیغام ان کے لیے آکسیجن کی حیثیت رکھتا تھا۔ تو ہم نورانی غلاموں پر یہ بات جی ناظرین، آپ نے سنا کہ ختم نبوت کا پیغام چاہے وہ دنیا کے کسی بھی ملک میں ہو، چاہے وہاں یہودیت کا پرچار ہو، چاہے عیسائیت کا پرچار ہو، چاہے ہندو ازم کے چاہنے والے ہوں، قائد اہل سنت اپنا پیغام لے کے جاتے تھے، عقیدہ ختم نبوت کا دفاع۔ تو یہ ہے جناب علی 7 ستمبر، عقیدہ دفاع ایمان میں کہہ رہا ہوں، کیونکہ اگر ہمارا عقیدہ کمزور ہو گیا، ختم نبوت کے ہم قائل نہیں رہے، تو ہم ایمان کھو دے دیں۔ جب ہم ایمان کھو دیں گے تو ہم پھر مسلمان نہیں رہیں گے۔ تو عقیدہ ختم نبوت کا دفاع در حقیقت ایمان کا دفاع ہے، اسلام کا دفاع ہے۔ ایک طرف دفاع ایمان ہے، ایک طرف دفاع اسلام ہے، تو ایک طرف دفاع ملک وطن پاکستان ہے۔ تو آئیے آج ہم ان تمام اکابرین کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے آپ سے اپنی اجازت چاہتے ہیں، اور ہم یہ کوشش کرتے رہیں گے تا حیات، جب تک ہمارے جسموں میں ہماری روح کا رشتہ اور جسم کا رشتہ باقی ہے، عقیدہ ختم نبوت کے دفاع کے لیے
تحفظ نفس رسالت کے لیے اور اپنے ملک وطن کے لیے اپنی جانوں کی قربانی، اپنے مال کی قربانی دیتے رہیں گے۔ ناظرین، آپ نے دیکھا سیلاب زدگان کی امداد کے لیے کس طرح سے پورے ملک کے مسلمان امٹ آئے اور کس طرح سے جناب علی سیلاب زدگان کی مدد کے لیے اس وقت باہر نکلے ہوئے۔ یہ ہے جذبہ ایمانی، یہ جذبہ حب الوطنی، اسے کہتے ہیں مسلمان، کہ جب ایک بھائی تکلیف میں ہوتا ہے تو دوسرا، ایک جسم تکلیف میں ہوتا ہے تو دوسرا جسم تڑپ اٹھتا ہے۔ لیکن ہماری حکومتیں، میں آج اس پہ بات کرنا نہیں چاہتا، بس اجازت چاہتا ہوں، آئیے عہد کریں کہ ہم اسی جذبہ ایمانی سے، جس طرح سے قائد ملت اسلامیہ نے اسلام اور ہمارے ایمان کے دفاع کے لیے عقیدہ ختم نبوت کے اوپر سیر حاصل گفتگو کر کے قادیانیوں کو پاکستان کی دستور ساز اسمبلی سے غیر مسلم قرار دلوایا تھا، آج جو لوگ ان کی حمایت میں میدان میں نکلے ہوئے ہیں انہیں ہم رد کرتے ہیں، انہیں ہم کنڈم کرتے ہیں، اور جو لوگ وطن عزیز پاکستان کی دفاعی اداروں کے اوپر انگلیاں اٹھا رہے ہیں ان کو بھی ہم رد کرتے ہیں، ان کو بھی ہم کنڈم کرتے ہیں۔ ہم محب وطن پاکستانی ہیں، ہم اپنے اداروں کے ساتھ ہیں، ہم اپنے علماء اکرام کے ساتھ ہیں، ہم اپنے ایمان کی طاقت کے ساتھ ان تمام لادینی قوتوں کو جو ملک وطن پاکستان کا شرازہ بکھیرنا چاہتی ہے کیفر کردار تک پہنچائیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اللہ ہمارا ساتھ دے گا اور اللہ ہمارا حامی و ناصر ہے۔ بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، قائد ملت اسلامیہ زندہ باد، مجاہدین دفاع پاکستان 6 ستمبر زندہ باد، اور غازیان دفاع پاکستان اور شہید دفاع پاکستان زندہ باد۔